یہاں سے کون بریف کرے گا؟ دل کی عطا گہرائیوں سے خوشامدید کہتے ہیں صاحب ایس کیو محافظ کے ساتھ ہینڈ شیک کر رہے ہیں کلام پاک کے لیے گزارش کروں گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم هو اللہ الذی لا الملک القدوس السلام العزیز الجبار المتکبر هو اللہ الخالق البارئ الاسماء الحسنى اور اس کے علاوہ یہ ہمارے پاس ایمو بیگ ہے اس کے
علاوہ یہ سی ای ڈی ہے ہمارے پاس اسپائنل والے اسپیشلی جو پیشنٹ ہوتے ہیں یا پھنسے ہوئے ہوتے ہیں گاڑیوں کے اندر, ان کو جو ہے جس کیئر کے ساتھ لے کے جاتے ہیں. چاہے اسے ہیڈ لیے ہیں, چاہے اسے جو ہے نا خودی لیے ہیں, ٹیکنک لیے ہیں, اور سونے سے بچانے کے لیے سارے جس کا نیو کالر ہے نیو کالر ہے وہ ہم چارج کرتے ہیں. یہ پروٹوکول ہیلمیٹ سر, یہ سر گلوز پڑا ہے سر, یہ بہت ہے سر, سر ہمارے پاس 8 ہے سر. یہ ٹرن آؤٹ فائر فائٹر کو جو ہے وہ سیفٹی پرووائڈ کرتا ہے یہ ٹرن آؤٹ. اس کے علاوہ جو ہیلمیٹ ہے یہ بھی اسپیشلائزڈ ہیلمیٹ, اس کو جو ہے پروٹیکٹ کرتا ہے. سر ڈفرینٹ رولس ہیں جو کہ ہم لوگ ڈیورنگ فائر فائٹنگ یوز کرتے ہیں. اس میں سر یہ جناب اٹھارہ لوگوں کو فرسٹ ایڈ کے اوپر ریسکیو, اپنا دوسرا فائر فائٹنگ کے اوپر ساری انہوں نے کام باقی ان کے لیے بہتر ہے, انہوں نے انٹرٹینمنٹ کے لیے ہم کتنی رکھی ہوئی ہیں زیادہ انٹرٹینمنٹ بیسیکلی انفارمیشن. یہ ہم نے ایک کٹ دی ہے جو ہمارے چار یونین کونسل میں ہم کام کر رہے ہیں اور ایک یونین کونسل میں ہم دوابا کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں, اور تین یونین کونسل میں یونین کونسل لیول پہ ہم نے ایک کٹ دی ہے جس میں کچھ فرسٹ ایڈ کا سامان ہے, کچھ ڈیزاسٹر میں جتنی چیزیں ہیں ڈیزاسٹر سے ریلیٹڈ, کچھ واش سے ریلیٹڈ, کچھ ہم لوگوں نے پینافلکس وغیرہ بھی ڈسپلے کیے ہیں, اور ٹریننگس بھی ہمارے گاؤں کے لیول پہ آنورڈ چل رہے ہیں, اور باقی ہمارے لائف گروپ کا بھی چل رہا ہے. اس میں سر ایک تو یہ آپ کو کچھ نظر آ رہا ہے, باقی اس میں کچھ بینچیں ہیں اور کچھ ریڑیاں ہیں جس کو مٹی کے لیے بہت پڑ سکتی ہے. ایمرجنسی آتی ہے تو انہیں چیزوں سے فائٹ کرتا ہے اسے. واٹر ریسکیو ٹیم رانا شہد حسین شہد کی قیادت میں سیف انور جپر صاحب کو, ایجنسی آفیسر جناب ڈاکٹر ارشاد الحق صاحب کو سلام پیش کرنے کے لیے, فائٹر ٹیم کے انچارج فائر فائٹر ٹیم نمبر ون میں شامل ہیں رانا شہد حسین شہد کے ساتھ سہیل عباس, یہ ڈاکٹر ریسکیور ہیں کیسر عباس, یہ بہت بڑے فائر ریسکیور ہیں, کمپیوٹر وائرلیس آپریٹر. آج ٹیم نمبر ون سلامی کے چبوترے کے سامنے سلامی پیش کرتے ہوئے محمد حنیف, یہ فائر ریسکیور ہیں, سکوبا ڈائیور ہیں اور ریسنٹلی انٹرنیشنل ریسکیو چیلنج یہ دوسری پوزیشن حاصل کر کے آئے ہیں جو کہ نو ڈاؤٹ ہمارے لیے. چار میں شامل ہیں نیاز احمد, شہد اقبال ایف آر اور شہد. ہماری ٹیم نمبر پانچ محمد جنید اور محمد عمران, ان کے ساتھ ہیں محمد رضوان. سلامی کے چبوترے سے گزرتے ہوئے جناب وردی چیف گیسٹ کو سلام پیش کرتے ہوئے, سیلاب کی اندھی یورش میں بند زندگی تنکا, زندگی اور موت کی کشمکش میں ڈوبتا ہوا ٹوٹو کی مہارانہ صلاحیتوں کو بریکا لاتے ہوئے نوجوان اس نوجوان کی طرف بھاگتے ہوئے اس وکٹم کے پاس پہنچے ہیں. ایک نوجوان نے ڈائیو لگائی,
دوسرے نے لائف جو ہے پھینک دیا تاکہ اس کو پکڑ سکے اور اس کی جان بچا سکے. ویل ڈن ریسکیور, ویل ڈن. دیکھتے ہی دیکھتے ہماری دوسری ٹیم بیک اپ پہ پہنچی, لیکن دوسری ٹیم کے پہنچنے سے پہلے ہی ہماری پہلی ٹیم نے ریسکیو کر لیا. واٹر ریسکیو کا عملی مظاہرہ یہ دیکھیں جی, یہ نوجوان بہوش ہو گیا اور اس کی ریسکیو 112 کی ٹیم واٹر ریسکیو کا مکمل آپریشن کامیاب طریقے سے کرتے ہوئے واپس اپنے سفر کو گامزن.